بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس. تمام اسٹوڈنٹس کے لیے ایک بریکنگ نیوز آ گئی ہے بورڈ کی طرف سے. وہ تمام اسٹوڈنٹس جو اپنے اسپیشل ایگزام دینے جا رہے ہیں ان کے لیے ہے یہ بریکنگ نیوز. ان کی جو فیسز کے شیڈیول جو ہے وہ آ گئے ہیں اور فارم بھرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے اس کا بھی اناؤنس ہو چکا ہے. تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن بھی دبا دیجیے تاکہ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. تو آئیے ویڈیو میں ہم آگے بڑھتے ہیں. تو بورڈ کی جو اناؤنسمنٹ ہے اس کے مطابق جو ہے شیڈیول آف ایڈمیشن سبمیشن آف ایڈمیشن فارمز جو ہے اس کا جو شیڈیول ہے وہ ایکس رجسٹرڈ پرائیویٹ رجسٹرڈ ریگولر کینڈیڈیٹ اچھا پارٹ ٹو کے لیے ہے 9/10/2021 یعنی کل سے 20/10/2021 تک. رجسٹرڈ پرائیویٹ رجسٹرڈ ریگولر کینڈیڈیٹس پارٹ ون کے لیے جو ہے وہ 9/10/2021 سے اپ ٹو ون ویک آفٹر ڈکلیریشن آف ایچ ایس سی ون رزلٹ. فرسٹ ایئر کی رزلٹ ابھی تک نہیں آئی ہے تو رزلٹ آنے کے ایک ہفتے بعد تک ان کی یہ جو ڈیٹ ہے وہ آگے رہے گی فرسٹ ایئر والوں کے لیے. اس طرح سے جو فیسز کی ڈیٹیل ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے. ریگولر رجسٹرڈ کینڈیڈیٹ اپ ٹو مارچ 2021 تک ان کے لیے پارٹ ون کے لیے 1500 پارٹ ٹو کے لیے 1500 ٹوٹل 3000 ہے. ایکس رجسٹرڈ پرائیویٹ کینڈیڈیٹس اپ ٹو مارچ 2021 آل گروپس کے لیے پارٹ ون کے لیے 1500 پارٹ ٹو کے لیے 1700 ٹوٹل 3200 ہے. رجسٹرڈ آئی بی سی سی کینڈیڈیٹس ایڈیشنل سبجیکٹس کے لیے ٹوٹل پارٹ ون ٹو کا 2600 ہے. نان رجسٹرڈ آئی بی سی سی کینڈیڈیٹس کے لیے ٹوٹل پارٹ ون ٹو دونوں کے لیے 3400 ہے. اور امپرومنٹ آف مارکس گریڈ کینڈیڈیٹس اپیئرڈ ان ایچ ایس سی ٹو اینول ایگزامینیشن 2021 ایز فریش کینڈیڈیٹس یعنی جو امپرومنٹ دینا چاہیں ان کے لیے پارٹ ون میں 1700 پارٹ ٹو میں 1700 ٹوٹل جو ہے وہ 3400 ہے. اس طرح سے یہ جو ہے فیس ڈیٹیلس ہیں. اگر آپ مزید اس کی مکمل یہ جو ان کا جو نوٹیفیکیشن ہے بورڈ والوں کا وہ دیکھنا چاہیں تو آپ ڈسکرپشن میں دیکھ لیجئے, وہاں پر ہم یہ ڈیٹیل دے دیں گے. یہ جو بورڈ ہے یہ فیڈرل بورڈ والوں کی طرف سے ہے, باقی بورڈ کا یہ جو اعلان ہے وہ نہیں ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.